أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد. حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اور حساب خلق. حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، روز قیامت سے پہلے ہی امام حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام تمام لوگوں کا حساب کتاب کر دیں گے، بس قیامت کے دن تو صرف لوگوں کو جنت میں بھیجنا یا جہنم میں پہنچا دینا باقی رہ جائے گا.